جوش نیوز اپڈیٹس کے ساتھ میں ہوں طوبہ متین. خبر شامل کرتے ہیں. قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ہم آہنگی گورنمنٹ آف پاکستان اور پاکستان زندہ باد موومنٹ سندھ کے زیر اہتمام 23 مارچ کو یوم آزادی پاکستان اور پاک فوج زندہ باد ریلی نکالی گئی. آج کی یہ ریلی رضا کا باد دھنی پردو گوٹ سے نکلتے ہوئے ملیر نیشنل ہائی وے سے قائد آباد سے ہوتے ہوئے داؤد چورنگی پھر 889 لانڈی کورنگی نمبر 6 سے واپسی میں بابر مارکیٹ پر اختتام پذیر ہوئی. آج کی اس ریلی کی قیادت چیئرمین سندھ پاکستان زندہ باد موومنٹ اور این پی سی آئی ایچ سندھ حاجی خورشید علی ہزاروی, جنرل سیکرٹری این پی سی آئی ایچ ملیر اور صدر ملیر پیزا ڈیم فیصل ابڑو, نائب صدر کراچی ڈویژن جام جمیل لاشاری, کوآرڈینیٹر ٹو چیئرمین سندھ معروف راٹھور, سینئر رہنما سید ابراہیم شاہ, ملک اکبر, عارف ابڑو, نذیر شنو, وحید سیال, عادل ثناء اللہ شیخ, جڈیل مہر نے کی